الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول النبی الکریم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سیرت النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حالات مختصر طور پر ان شارٹ۔ آج قبل نبوت سے آغاز وحی تک، نبوت ملنے سے پہلے وہاں سے لے کر نبی بنائے جانے تک صلی اللہ علیہ وسلم، پیدائش مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے، پیر کے دن، مہینہ ربیع الاول، تاریخ 12 تاریخ مشہور ہے، مگر حساب لگانے والے اسپیشلسٹس، ایکسپرٹس 8 یا 9 تاریخ بتاتے ہیں۔ ربیع الاول کی 8 یا 9 تاریخ آپ کی پیدائش کی تاریخ بتاتے ہیں۔ سن 1 عام الفیل، جس زمانے میں جس سال ابرہہ نے مکے پر ہاتھیوں کا لشکر لے کر حملہ کیا، جس کا ذکر سورہ فیل میں ہے، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، وہ مشہور واقعہ جس سال پیش آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش بھی اسی سال ہوئی، اسے عام الفیل کہتے ہیں، یعنی وہ واقعہ جب پیش آیا اس سال، عام کے معنی سال، فیل کے معنی ہاتھی، ہاتھیوں والا سال، اس سال جو ہے آپ پیدا ہوئے۔ انگریزی تاریخ کے حساب سے 20 یا 22 اپریل سن 570 پر 1 عیسوی 571 عیسوی، اب کیا ہے 2026 عیسوی ہے، آپ کی پیدائش ہوئی 570 پر 1 عیسوی میں، تو تقریباً آج سے 1500 سال پہلے، 1500 سال پہلے کی تاریخ ہم بیان کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کا نام عبداللہ تھا، وہ آپ کی وفات سے پہلے انتقال کر گئے تھے۔ آپ کی والدہ محترمہ کا نام آمینہ تھا۔ آپ 6 سال کے تھے جب والدہ محترمہ کا انتقال ہو گیا۔ والد محترم آپ کی پیدائش سے پہلے ہی انتقال کر گئے تھے۔ والدہ محترمہ جب آپ 6 سال کے تھے تو آپ کا انتقال ہوا، والدہ محترمہ کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، بنو ہاشم قبیلے سے تھے۔ والدہ محترمہ کے انتقال کے بعد آپ کے دادا عبد المطلب نے آپ کی پرورش کی، بڑا پیار کیا، بڑی محبت کی۔ آپ 8 سال کے تھے کہ دادا عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا، تو آپ کے سگے چچا ابو طالب نے آپ کو پالا اور اپنے بیٹوں سے بڑھ کر آپ کی دیکھ بھال کی۔ 40 سال تک وہ آپ کے گارڈین، آپ کے سرپرست رہے، 40 سال تک آپ کی سرپرستی کرتے رہے ابو طالب۔ آپ 4-5 سال کے بچے تھے کہ آپ کے ساتھ ایک عجیب واقعہ پیش آیا، اس کی تفصیل حضرت انس
रज़ी अल्लाह अन्हु से सही मुस्लिम में है कि आपके पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए, आप बच्चों के साथ खेल रहे थे, उम्र कोई 4-5 साल की थी आपकी, बच्चों के साथ खेल रहे थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको पकड़कर लिटाया और आपका सीना चाक करके, आपका सीना खोलकर दिल निकाला, फिर दिल से एक लौथड़ा निकालकर, दिल से एक लौथड़ा निकालकर फरमाया, ये तुमसे शैतान का हिस्सा है, उसे निकाल दिया। फिर दिल को एक तश्त में ज़मज़म के पानी से धोया और फिर उसे जोड़कर उसकी जगह लौटा दिया। फिर कैसा था वैसा कर दिया सीने को आपके हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। बच्चे ये सब देख रहे थे, दौड़कर आपकी दाया माँ हलीमा के पास पहुँचे और कहने लगे कि मोहम्मद क़त्ल कर दिया गया। उनके घर के लोग झट पहुँचे, देखा तो आपका रंग उतरा हुआ था। तो ये वाक़या है जो पेश आया आपके बचपन में। इससे मालूम होता है कि आपको पैगंबरी के लिए तैयार किया जा रहा है, आपको पैगंबरी के लिए तैयार किया जा रहा है। बचपन में आपने बकरियां चराईं, जब आप दाइमा हलीमा के यहाँ थे, उस वक्त आपने बच्चों के साथ मिलकर उनकी बकरियां चराईं। बड़े होकर मक्का में भी आप अहले मक्का की बकरियां मज़दूरी पर चराते रहे, जैसा कि सही बुखारी में है। हज़रत खदीजा मक्के की एक इज़्ज़तदार मालदार औरत थीं जो तिजारत करती थीं। मक्के के अक्सर मालदार लोग तिजारत करते थे। हज़रत खदीजा लोगों को अपना माल तिजारत के लिए देती थीं और पार्टनरशिप पर मुनाफे का, प्रॉफिट का एक हिस्सा तय कर लेती थीं उनसे। उन्हें खदीजा को मोहम्मद की ईमानदारी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अमानतदारी और आपके अच्छे अखलाक मालूम हुए तो उन्होंने पेशकश की, उन्होंने प्रपोज़ल भेजा कि आप उनका माल लेकर तिजारत के लिए उनके ग़ुलाम मैसरा के साथ मुल्क शाम सीरिया जाएं। वो दूसरे ताजिरों को जो कुछ देती हैं उससे बेहतर उजरत आपको देंगी। आपने मान ली और मुल्क शाम गए। जब आप मक्का वापस आए और हज़रत खदीजा ने अपने माल में ऐसी अमानत और बरकत देखी जो उससे पहले कभी ना देखी थी, और उनके ग़ुलाम खदीजा के ग़ुलाम मैसरा ने आपकी बेहतरीन अखलाक, आपकी सच्चाई, आपकी अमानत बयान की, तो हज़रत खदीजा आपसे बहुत मुतासिर हुईं, बहुत इम्प्रेस हुईं। अपनी एक सहेली के ज़रिए हज़रत खदीजा ने आपको निकाह का पैगाम दिया, आपने कबूल किया और अपने चचाओं की मंजूरी से आपने हज़रत खदीजा से शादी कर ली। उस वक्त आपकी उम्र 25 साल थी और हज़रत खदीजा की उम्र 40 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र उस वक्त 25 साल थी और हज़रत खदीजा की उम्र 40 साल थी। हज़रत खदीजा की वफ़ात तक आपने किसी दूसरी औरत से शादी नहीं की। इब्राहीम के अलावा, आपके एक बेटे का नाम है ये, इब्राहीम के अलावा आपकी बकिया तमाम औलाद हज़रत खदीजा ही से थी। सबसे पहले
قاسم پیدا ہوئے، پھر زینب، پھر رقیہ، پھر کلثوم، اور پھر فاطمہ، اور پھر عبداللہ پیدا ہوئے۔ آپ کے سب بیٹے بچپن ہی میں انتقال کر گئے۔ آپ کی سب بیٹیوں نے اسلام کا زمانہ پایا، مسلمان ہوئیں اور مدینہ ہجرت بھی کیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے سوا باقی سب بیٹیوں کا انتقال آپ کی زندگی ہی میں ہو گیا۔ قریش مکہ نے، یعنی مکے کے لوگوں نے کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر شروع کی، کعبۃ اللہ شریف کو بنانا شروع کیا، کیونکہ کعبۃ اللہ کی دیواریں بہت کمزور ہو گئی تھیں اور گرنے والی تھیں۔ جب عمارت حجر اسود تک بلند ہو چکی، حجر اسود جہاں سے طواف شروع ہوتا ہے اور جس کو چوما جاتا ہے، حجر اسود، جب حجر اسود تک دیواریں اونچی ہو گئیں تو یہ جھگڑا پیدا ہوا کہ حجر اسود کو اس کی جگہ رکھنے کی عزت کسے ملے، یہ ہمیں ملنا چاہیے عزت، یہ ہمیں ملنا چاہیے عزت۔ آپس میں خاندانوں میں اور قبیلوں میں بحث شروع ہو گئی اور معاملہ جھگڑے تک پہنچ گیا، جھگڑا بڑھتا گیا اور لڑائی کی نوبت آ گئی۔ آخرکار یہ طے ہوا کہ مسجد حرام کے دروازے سے دوسرے دن جو سب سے پہلے داخل ہو اسے اس جھگڑے کا فیصلہ کرنے والا مان لیں۔ اس بات پر بحث طے ہوئی کہ کل دوسرے دن جو یہاں یعنی کعبۃ اللہ شریف کے احاطے میں جو سب سے پہلے داخل ہوگا ہم اسے فیصلہ کرنے والا بنائیں گے، وہ جو فیصلہ کرے گا ہم اس کے فیصلے کو مان لیں گے۔ یہ بات طے کر لیے۔ اللہ کی مشیت، اللہ کی مرضی کہ اس کے بعد سب سے پہلے حضرت محمد داخل ہوئے وہاں پر۔ دوسرے دن لوگوں نے آپ کو دیکھا تو پکار اٹھے، یہ امین ہیں، ہم ان سے راضی ہیں، یہ محمد ہیں۔ سب لوگ جو ہے یہ پکار اٹھے۔ پھر جب آپ ان کے قریب پہنچے اور لوگوں نے آپ کو معاملے کی تفصیل بتائی تو آپ نے ایک چادر منگائی، اس پر حجر اسود رکھا اور جھگڑنے والے قبیلوں اور خاندانوں کے سرداروں سے کہا کہ آپ سب اس چادر کے کنارے پکڑ کر اوپر اٹھائیں۔ چادر کے اوپر حجر اسود کو رکھا اور چادر کو اٹھانے کے لیے سرداروں سے کہا کہ پکڑ کر چادر کو اوپر اٹھائیں۔ جب چادر حجر اسود کے مقام تک پہنچ گئی تو آپ نے اپنے ہاتھوں سے حجر اسود کو اس کی جگہ پر رکھ دیا۔ اس پر مکے کے سب لوگ راضی اور خوش ہو گئے کہ یہ جھگڑا اس طرح آسانی کے ساتھ اور سب کی راضی مرضی کے ساتھ طے ہو گیا۔ اس وقت آپ کی عمر کوئی 35 سال کی تھی، 35 ایئرس، آپ کی عمر اس وقت کوئی 35 سال کی تھی۔ اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ نبوت سے پہلے آپ کے بارے میں قریش مکہ کیا رائے رکھتے تھے۔ سب پکار اٹھے تھے کہ آپ امین ہیں، امانت دار ہیں، ہم آپ سے راضی ہیں۔ سب لوگ خوش ہو کر یہ پکار اٹھے تھے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت آپ کے بارے میں مکے والوں کی کیا رائے تھی اور آپ کو جو ہے وہ کیسا سمجھتے تھے۔
इसका एक अंदाज़ा होता है। नबूवत से पहले ही का एक और वाक़या है। ज़ैद बिन हारिसा हज़रत खदीजा के एक ग़ुलाम थे। हज़रत खदीजा ने उन्हें शादी के बाद हज़रत मोहम्मद को तोहफ़े में दे दिया। ये ऐसा होता था उस ज़माने में, ग़ुलामों को ख़रीदते थे और अपना दिल चाहा तो दूसरों को, अपने क़रीबों को, दोस्तों को तोहफ़े में भी देते थे। तो हज़रत खदीजा ने अपने ग़ुलाम ज़ैद बिन हारिसा को अपनी शादी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दिया था। एक जंग में दुश्मन हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को यमन के एक कबीले से पकड़कर गिरफ़्तार करके बेच दिया था। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा यमन वाले थे। कोई झगड़ा या लड़ाई हो गई वहाँ पर, कोई छोटी सी जंग, उसमें इनको गिरफ़्तार करके चंद लोगों ने ग़ुलाम बनाकर बेच दिया। और हज़रत खदीजा के एक रिश्तेदार ने हज़रत खदीजा के लिए उन्हें ख़रीद लिया। ये था उनका मामला। 10 साल गुज़रने के बाद 10 साल गुज़रने के बाद ज़ैद के वालिद हारिसा को मालूम हुआ कि उनका बेटा मक्के में है। मक्के आकर उन्हें मालूम हुआ कि उनका बेटा ज़ैद हज़रत मोहम्मद का ग़ुलाम है। हारिसा हज़रत मोहम्मद से मिले और उनसे गुजारिश की कि वो ज़ैद को उन्हें वापस करें और बदले में जितनी रकम चाहे मांग लें, जितने पैसे चाहे मांग लें। हज़रत मोहम्मद ने हारिसा से कहा कि मुझे पैसे नहीं चाहिए, मैं लड़के को बुला लेता हूँ, अगर वो तुम्हारे साथ जाना चाहे तो मैं उसे छोड़ दूँगा, लेकिन अगर वो यहाँ से जाना ना चाहे तो मैं मेरा साथ ना छोड़ने वाले को अपने से अलग नहीं करूँगा। अगर वो मेरे साथ ही रहना चाहे तो जो मेरे साथ रहना चाहे मैं उसे अलग नहीं करूँगा। हाँ, अगर वो तुम्हारे साथ जाना चाहे तो मैं उसे छोड़ दूँगा। आपकी इस बात से ज़ैद के वालिद हारिसा बहुत खुश हुए। ज़ैद को, जो उस वक्त कोई 20 साल के थे, ज़ैद 20 इयर्स के थे उस वक्त, बुलाया गया। ज़ैद को, जो उस वक्त कोई 20 साल के थे, बुलाया गया और पूछा गया तो ज़ैद ने कहा कि मैं मोहम्मद को छोड़कर अपने बाप के साथ जाना नहीं चाहता। हज़रत मोहम्मद का बर्ताव अपने ग़ुलाम ज़ैद के साथ इतना अच्छा था कि अपने बाप के बुलाने के बावजूद वो हज़रत मोहम्मद के ग़ुलाम रहना पसंद किए, अपने बाप के साथ जाना पसंद नहीं किए। अपने बाप के बुलाने के बावजूद वो हज़रत मोहम्मद के ग़ुलाम रहना पसंद किए। इस वाक़ये से भी हमें मालूम होता है कि नबूवत से पहले भी हज़रत मोहम्मद के अखलाक़ कितने अच्छे थे और लोग आपके बारे में कैसी अच्छी राय रखते थे। आप जानते हैं कि एक दिन जब आप गारे हिरा में थे तो अचानक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह की वही लेकर नाजिल हुए, अल्लाह का पैगाम लेकर नाजिल हुए। उस वक्त जो कुछ पेश आया गारे हिरा में मोहम्मद के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त जो कुछ पेश आया उससे आप हैरत ज़दा हो गए, मोहम्मद हैरत ज़दा हो गए। उस वाक़ये ने, यानी अचानक फ़रिश्ते के आने की वजह से जो कुछ वहाँ हुआ
اس واقعے نے آپ کو اندر سے ہلا کر رکھ دیا۔ آپ ہانپتے کانپتے غار حرا سے اتر کر سیدھے حضرت خدیجہ کے پاس پہنچے۔ آپ بہت ڈر گئے تھے۔ صحیح بخاری میں ہے، آپ نے کہا کہ مجھے اڑھاؤ، مجھے اڑھاؤ۔ حضرت خدیجہ نے آپ کو اڑھایا، آپ کو تسلی دی، آپ کا ڈر دور کر دیا۔ آپ نے کہا مجھے اپنی جان کا ڈر ہے۔ حضرت خدیجہ نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے کہا، نہیں، اللہ کی قسم، اللہ آپ کو کچھ نقصان نہیں پہنچائے گا۔ آپ اپنے گھر والوں کا خیال رکھتے ہیں، رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرتے ہیں، کمزوروں کی مدد کرتے ہیں، غریبوں مسکینوں کو دیتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، آپ حق کا ساتھ دیتے ہیں، ہمیشہ سچ بولتے ہیں، امانت دار ہیں، آپ کے اخلاق اتنے اچھے ہیں، آپ کوئی برا کام نہیں کرتے، اللہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ حضرت خدیجہ جو 15 سال سے آپ کے نکاح میں تھیں اس وقت، اور دن رات کی آپ کی ساتھی تھیں، نبوت سے پہلے بھی وہ آپ کے بارے میں ایسی اچھی رائے رکھتی تھیں۔ اس موقع پر جو کچھ انہوں نے کہا اس سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ کے بارے میں وہ کیسی اچھی رائے رکھتی تھیں۔ سورہ یونس آیت 16 میں ہے، فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، یعنی اس سے پہلے میں ایک عمر تمہارے درمیان گزار چکا ہوں، کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں کو جب قرآن سناتے تھے، اللہ کی باتیں بتاتے تھے، اسلام کی طرف بلاتے تھے، تو مکے والے آپ کو جھوٹا، پاگل، دیوانہ وغیرہ وغیرہ ناموں سے پکارتے تھے، ایسا کہتے تھے آپ کو، آپ کا اور آپ کے دین کا انکار کرتے تھے، آپ کا بھی انکار کرتے تھے کہ آپ رسول ہیں، اور آپ کے دین اسلام کا بھی انکار کرتے تھے۔ کہتے تھے مکے کے لوگ کہ یہ قرآن تم لکھتے ہو اور ہم سے کہتے ہو کہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ آپ کو اور آپ پر ایمان لانے والوں کو ستاتے اور تکلیفیں دیتے تھے، تو مکے والوں سے آپ کہتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں ایک عمر تمہارے درمیان گزار چکا ہوں، میں کوئی باہر سے آیا ہوا اجنبی نہیں ہوں، اسی مکے میں پیدا ہوا ہوں، تمہارے درمیان بچپن، جوانی اور 40-50 سال کی عمر گزار چکا ہوں، تم مجھے اچھی طرح جانتے اور پہچانتے ہو، پھر بھی اپنے فائدے کے لیے اور اپنی ضد کی وجہ سے تم حق کا انکار کر رہے ہو اور مجھ پر جھوٹے الزامات رکھ رہے ہو۔ نبوت سے پہلے کی اپنی پاکیزہ اور بے داغ زندگی کو آپ اپنے سچا ہونے اور حق پر ہونے کے ثبوت کے طور پر پیش کرتے تھے، یہ قرآن کی گواہی ہے۔ تو ان تمام باتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نبوت سے پہلے بھی کیسی صاف ستھری اور کیسی اچھی تھی، اور آپ کے گھر والے، آپ کے قریب والے، آپ کے گاؤں مکے والے آپ کے بارے میں کیسی اچھی رائے رکھتے تھے، آپ کو کیسا اچھا سمجھتے تھے۔ وحی کا آغاز، وحی کی ابتدا، بگننگ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی ابتدا سچے اور اچھے خوابوں سے ہوئی۔
सच्चे ख्वाबों और अच्छे ख्वाबों से हुई। आप जो कुछ ख्वाब में देखते वो ऐसा होता जैसे आप दिन की रोशनी में देख रहे हैं। आपके ख्वाब ऐसे होते थे कि गोया आप दिन की रोशनी में देख रहे हैं, और जो कुछ आप ख्वाब में देखते दिन में वैसा ही पेश आता। फिर आप तन्हाई पसंद हो गए, तन्हाई को पसंद करने लगे, और कई कई दिन रात गार हिरा में रहकर इबादत करने लगे। मक्के के करीब एक पहाड़ है, उस पहाड़ में एक गार, एक गवी है, वहाँ पर आप जाकर कई कई दिन गुजारते थे और इबादत करते थे। कैसी इबादत करते थे अल्लाह बेहतर जानता है। ये कैसी इबादत थी जो आप वहाँ करते थे, हम नहीं जानते। आप खाना पानी घर से ले जाते, वहाँ गार हिरा में चंद रोज़ रहते, फिर हज़रत खदीजा के पास आते, वो चंद और दिन का तोशा आपको दे देती और फिर आप गार हिरा में जाकर रहते। जब आपकी उम्र 40 साल 6 महीने हो गई, 40 years 6 months आपकी उम्र हो गई, तो एक रोज़ रमज़ान के महीने में यकायक आप पर गार हिरा में वही नाजिल हुई। वही यानी अल्लाह की तरफ से अल्लाह के पैगम्बर ने अल्लाह का पैगाम आपके पास ले आया, अल्लाह के फरिश्ते ने, यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने। इसे वही कहते हैं। तो गार हिरा में वही नाजिल हुई। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपके सामने आकर आपसे कहा, पढ़ो इक़रा, सूरह इक़रा में है ये, इक़रा पढ़ो। आपने कहा, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। इस पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे पकड़ कर भींचा, यहाँ तक कि बर्दाश्त करना मेरे लिए मुश्किल हो गया। मुझे पकड़ कर दबाया, यहाँ तक कि मुझे तकलीफ़ होने लगी, बर्दाश्त होना मुश्किल हो गया। फिर उन्होंने, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे छोड़ दिया और कहा, इक़रा पढ़ो। आपने फिर कहा कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उन्होंने मुझे छोड़ दिया। इस तरह 3 मरतबा हुआ। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम, अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, अल्लमल इंसान मा लम यालम। सूरह अलक़ की 5 आयतें ये नाजिल हुईं। ये पढ़कर सुनाए जिब्राइल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। इस तरह आपको नबूवत और रिसालत दी गई, आप पैगंबर बनाए गए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आने के बाद पहला काम ये हुआ कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वज़ू का तरीक़ा बताया, वज़ू करके बताया, और कहा कि जैसे मैं वज़ू कर रहा हूँ आप भी वज़ू कीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वज़ू का तरीक़ा बताया। फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नमाज के लिए खड़े हुए और आपसे कहा कि आप उनके साथ नमाज़ पढ़ें। मैं जैसा नमाज़ पढ़ूँ आप भी उसी तरह नमाज़ पढ़िए, ये कहकर नमाज सिखाए। नमाज पढ़ने का तरीक़ा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आए और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा से इसका ज़िक्र किया कि देखो ऐसा ऐसा हुआ है। वो बहुत खुश हुई नमाज का ये तरीक़ा मालूम करके, अल्लाह की इबादत का तरीक़ा मालूम करके।
وہ بہت خوش ہوئیں۔ اس سے پہلے لوگ اپنی مرضی کے مطابق جیسا دل میں آیا ویسا غلط سلط طریقے سے اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ جب اللہ کے فرشتے جبرائیل علیہ السلام نے آ کر اللہ کی عبادت کا صحیح طریقہ بتایا اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو معلوم ہوا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، تو وہ بہت خوش ہوئیں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسی طرح وضو کرنے کے لیے کہا اور ان کو ساتھ لے کر اسی طرح نماز پڑھی جس طرح آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ نماز پڑھی تھی۔ یہ پہلا فرض تھا جو مقرر کیا گیا، نماز وہ پہلا فرض تھا جو مقرر کیا گیا۔ سیرت سرور عالم جلد دوم صفحہ 140 پر 3 مولانا سید ابو الاعلیٰ مودودی۔ سب سے پہلی مسلمان حضرت خدیجہ تھیں رضی اللہ عنہا۔ ان کے بعد اسلام لانے والے حضرت علی، حضرت ابو بکر اور حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہم تھے۔ سب سے پہلی مسلمان حضرت خدیجہ تھیں، ایک عورت۔ ان کے بعد اسلام لانے والے حضرت علی، حضرت ابو بکر اور حضرت زید بن حارثہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام جن کا ذکر ابھی ہوا، رضی اللہ عنہم، یہ تھے سب سے پہلے مسلمان بننے والے۔ دین اسلام کی دعوت مسلمان بننے والے یہ تھے۔ پیغمبر مقرر کیے جانے کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 13 سال 13 ایئرس مکے میں رہے اور دین اسلام کی دعوت دیتے رہے، اسلام کی طرف لوگوں کو بلاتے رہے، اور 10 سال مدینے میں رہے، 10 ایئرس مدینے میں رہے، اسلام کی دعوت دیتے رہے وہاں بھی اور دین اسلام کو قائم کرتے رہے۔ تو یہ ہے نبوت سے پہلے کی آپ کی زندگی اور آغاز وحی اور اس کے فوراً بعد کی مختصر روداد۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیرت النبی معلوم کرنے، پڑھنے اور سننے اور اس سے سبق اور عبرت لینے اور اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔